अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं अरशद अली और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं टॉक विद अरशद अली अवान। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो वो है एजुकेशन। तालीम हमारे मुआशरे में रहने के लिए, रहन सहन के लिए बहुत ज़रूरी है। ये हमारे रहने सहने के तरीके को बहुत बेहतर बनाती है और इसके साथ साथ एक इंसान को बेहतर इंसान बनने में मदद करती है। आज जो हमारे साथ मेहमान हैं वो हैं औरंगजेब सोहरवर्दी साहब। हम इनको वेलकम करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आज का जो हमारा मौजू है वो एजुकेशन पे है। सर उसके ऊपर बात करेंगे, आपकी रहनुमाई की हमें बहुत सख्त ज़रूरत है। सर मुल्की निज़ाम तालीम के बारे में आपकी क्या राय है? देखिए, जहाँ तक मेरी राय का ताल्लुक है, मुल्की तालीमी निज़ाम जो इस वक्त राइज है वो कोई ज़्यादा नेशन बिल्डिंग पे फोकस नहीं है, इखलाकियात बिल्ड करने पे फोकस नहीं है, और अगली ज़रूरी बात यह है कि वो पूरी कौम को तमाम खित्तों में यूनाइट करने पे भी फोकस नहीं है। जो बहुत ज़्यादा एलीट किस्म के इदारे हैं वहाँ पे अपना तालीमी निज़ाम चल रहा है, जिन पे गैर मुल्की छाप बहुत ज़्यादा है। मदरसों का अलग निज़ाम चल रहा है, सरकारी स्कूलों का अलग निज़ाम चल रहा है। तो बहसीत मजमूई कोई अच्छी राय नहीं है लोगों की पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम के बारे में, और इसमें बहुत सारे ऐसे फ्लॉज हैं जो हमें बहसीत एक कौम भी डेवलप करने में रुकावट बन रहे हैं। सर रस्मी और गैर रस्मी जो तालीम है उसके दरमियान क्या फ़र्क है? क्यों सर हमें उसमें कोई गैप नज़र आ रहा है? देखिए, जहाँ तक रस्मी तालीम का ताल्लुक है, तो जब आप बाकायदा किसी इदारे में जाके फिजिकली तालीम हासिल करते हैं, पढ़ते हैं, तो वो सारे का सारा फॉर्मल एजुकेशन में आ जाता है, जहाँ पे टीचर्स हैं, वो सिलेबस बना रहे हैं, आपको एजुकेट कर रहे हैं। गैर रस्मी में बहुत सारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी हैं जो आपको तालीम देने में मदद कर सकती हैं। ख़ास तौर पे इंटरनेट के आने के बाद, सोशल मीडिया के आने के बाद, गैर रस्मी तालीम जो है, जो कि फॉर्मल प्रोसीजर्स, फॉर्मल प्रोसेस, फॉर्मल जो उनकी लेआउट है उसके बगैर आप हासिल करते हैं, तो दोनों अपनी अपनी जगह बहुत अहम है। और दोनों का आपस में राब्ता होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गैर रस्मी तालीम के बगैर मेंटरिंग नहीं हो सकती, ग्रूमिंग नहीं हो सकती, और रस्मी तालीम के बगैर प्रॉपर सिस्टम्स, प्रोसेस नहीं सिखाए जा सकते। बिल्कुल सर। सर आपके तजुर्बे के मुताबिक स्कूल या एक एजुकेशनल इदारा गैर रस्मी एजुकेशन के मौके को रस्मी एजुकेशन में किस तरह से मरबूत कर सकते हैं और इसको सीखने के अमल को मज़ीद किस तरह बेहतर कर सकते हैं? देखिए, गैर रस्मी में तो खान्स एकेडमी और इस तरह के बहुत से इदारे पूरी दुनिया पे छाए हुए हैं, और हमारे पड़ोसी मुल्क में भी कुछ ऐसे इदारे हैं गैर रस्मी तालीम के जो बहुत ही इनफॉर्मल तरीके से स्टूडेंट्स को गाइड करते हैं। अगर तो वही निज़ाम मतलूबा रिजल्ट या नताइज दे रहा है, फिर तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है, लेकिन रस्मी बनाने के लिए उसका लिंक एस्टेब्लिश करना फिजिकल एनवायरनमेंट से, वो भी बहुत ज़रूरी है। और अगर वसाइल ऐसे हैं और अगर रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं, इलाकाई रिक्वायरमेंट्स हैं या किसी जनरेशन की रिक्वायरमेंट्स हैं, तो दोनों को ट्रांसफॉर्म भी किया जा सकता है, रस्मी को गैर रस्मी में भी और गैर रस्मी को रस्मी में भी। ओवरऑल जो इसका ऑब्जेक्टिव है, चाहे दोनों में से कोई भी जरिया तालीम आपने अपनाया हुआ है, असल चीज़ है रिजल्ट्स प्रोड्यूस करना, इफेक्ट क्रिएट करना सोसाइटी में, और सबसे बड़ा इफेक्ट है दिमागों को ग्रूम करना, सोच को बेहतर करना, और फिर एक डिसिप्लिन लेके आना, ताकि तमाम तर जो निसाब है साइंसी, गैर साइंसी, अदब का, आर्ट का, उसमें लोग अपनी अपनी सलाहियतों का बेहतरीन मुजाहरा करें और किसी भी कौम को आगे लेके चलें। सर किसी कम्युनिटी का सकाफती सियाको-सबाक रस्मी और गैर रस्मी तालीम का तासीर को कैसे हम मुतासिर कर सकते हैं? देखिए, ये टू वे ट्रैफिक है। रस्मी या गैर रस्मी तालीम के जरिए हम एक अच्छी सकाफत भी पैदा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर चांसेस ये होते हैं कि जो आपका कल्चर है, जो आपकी वैल्यूज़ हैं, जो आपकी ट्रेडिशंस हैं, रूट्स हैं, वो तालीमी निज़ाम पे भी असरअंदाज होते हैं। तो इन दोनों को एक दूसरे के जरिए बेहतर बनाया जा सकता है। अच्छे कल्चर की बेस पे अच्छा तालीमी निज़ाम, और अच्छे तालीमी निज़ाम के बेस पे अच्छी सकाफत को भी नशोनुमा दी जा सकती है। तो ये दोनों इंटरलिंक्ड हैं और इंटर रिलेटेड हैं। ज़बरदस्त।
سر پاکستان میں غیر رسمی تعلیم کے پروگراموں کو درپیش جو بڑے بڑے چیلنجز ہیں وہ سر کیا ہیں آپ کے لحاظ سے؟ جی جیسے میں نے پہلے عرض کیا، سب سے بڑا چیلنج تو یہ ہے کہ ابھی تک کوئی یکساں فوکسڈ نیشن بلڈنگ کا نصاب ہی نہیں بن سکا۔ سب سے بڑا چیلنج تو یہ ہے کہ ہر ادارے کا اپنا اپنی ڈفلی اور اپنا اپنا راگ ہے، اس پہ یونائٹ نہیں ہو پا رہے یا نہیں کیا جا رہا، کیونکہ پوری دنیا میں یہ بات بالکل یقینی ہے کہ تعلیم اور تعلیمی نظام ایک ایسا ذریعہ ہے جس کے ذریعے قومیں تشکیل بھی پاتی ہیں اور قوموں میں بگاڑ بھی پیدا ہوتا ہے اگر اس کو اچھے طریقے سے استعمال نہ کیا جائے۔ بالکل تو ہمارے ہاں سب سے پہلا چیلنج جو ہے وہ یکساں نصاب کا ہے۔ دوسرا چیلنج جو ہے وہ آپس میں تعلیمی اداروں کی کوارڈینیشن کو مناسب نہیں ہے، بلکہ بہت جگہ پہ تو غیر مناسب کا لفظ استعمال کرنا چاہیے۔ جب تک کوارڈینیشن نہیں ہوگی تو مل کے ایک طرح کی پروڈکٹ یا ایک طرح کے سٹوڈنٹس یا ہنرمند پیدا نہیں کیے جا سکتے۔ تیسرا چیلنج اساتذہ کی تربیت ہے۔ بہت کم توجہ دی جاتی ہے ٹیچرز ڈیولپمنٹ پہ، فیکلٹی ڈیولپمنٹ پہ، جس کی وجہ سے جس کو کہیں بھی نوکری کرنی ہوتی ہے، چاہے اس میں صلاحیت ہے پڑھانے کی یا وہ جذبہ ایک استاد کے مرتبے پہ پہنچنے کا ہے یا نہیں ہے، وہ جاب لے لیتا ہے اور پھر ساری عمر گزارا کرتا ہے اور اپنی ہی طرح کے نوجوانوں کو پیدا کر کر کے سوسائٹی میں بھیجتا جاتا ہے۔ بالکل۔ چوتھی چیز جو ایک بہت بڑا چیلنج بنا بھی ہے اور بن بھی سکتا ہے مزید، وہ یہ ہے کہ ٹیکنیکل تعلیم کو نارمل فارمل تعلیم کے ساتھ نہیں جوڑا گیا۔ زیادہ تر بھیڑ چال کا شکار ہے ہماری قوم۔ انڈسٹری میں کیا ریکوائرمنٹس ہیں، طلباء کی شخصیت کو کیسے ڈیولپ کرنا ہے، اس پہ بالکل توجہ نہیں دی جا رہی، لہٰذا ڈگریوں کی بھرمار ہے لیکن دوسری طرف بے روزگاری کی بھی بھرمار ہے۔ ایسے ہی تو اس انفارچونیٹ پہلو کی وجہ سے تعلیمی نظام نہ اچھی شخصیات پیدا کر پا رہا ہے، نہ اچھے پروفیشنلز پیدا کر پا رہا ہے، صرف کاغذ کے ٹکڑوں کے بیس پہ ہانکے جانے والے بہت سارے بے روزگاروں کو پیدا کیا جا رہا ہے۔ بالکل سر ایسے ہی ہے۔ سر اسکول سے جو باہر بچے ہیں جو کہ نہیں پڑھ پاتے، تو سر ان کے اندر سکلڈ ایجوکیشن جو ہے وہ کس طرح ڈیولپ کی جا سکتی ہے، ان کے مسائل کو کس طرح حل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارا کہ بہت سارے بچے اسکول سے باہر ہیں۔ اس میں ایک بہت بڑی وجہ لیک آف گائیڈنس ہے اور دوسری بڑی وجہ معاشی ہے۔ بہت چھوٹی عمر سے کئی ایسے بچے ہیں جو کہ غریب گھروں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی روزی روٹی نہیں چل رہی، ان کے دوسرے وقت کے کھانے کا بندوبست نہیں ہے، تو وہ تعلیم کو کیا کریں گے؟ بالکل سر ایسے ہی۔ اس لیے وہ اسکول کی بجائے کسی ورک شاپ میں کسی دکان پہ کام کر کے اپنا اور اپنی فیملی کا پیٹ پالتے ہیں۔ تو یہ مختلف قسم کے فلاحی اداروں کی بھی ذمہ داری ہے، لیکن سب سے بڑھ کے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کے خاندانی اخراجات بھی کسی طریقے سے میٹ کرنے کے انتظامات کرے، لیکن ان کے لیے اسکول جانا لازمی قرار دیا جائے اور وہاں پہ ان کو اچھی سہولتیں، اچھی تعلیم دی جائے، تاکہ وہ زیادہ ایجوکیشن حاصل کر کے یا ہنر حاصل کر کے پھر بجائے ساری عمر جاہل ان پڑھ رہ کے روزگار کمائیں، اس سے بہتر ہے کہ وہ پڑھے لکھے ہو کے یا سکلڈ ہنرمند ہو کے اپنا روزگار معاشرے میں کمائیں۔ تو اس کی طرف بھی حکومت کو توجہ دینی چاہیے، اور خاص طور پہ جو بہت سارے ادارے بنے ہوئے ہیں فلاح و بہبود کے، ان کو بھی توجہ دینی چاہیے۔ سر چائلڈ پروٹیکشن بھی ایک ادارہ بنا ہوا ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن والے آتے ہیں اور بچے کو لے جاتے ہیں اور اپنی پروٹیکشن میں جو ہے وہ پڑھاتے بھی ہیں اور سکھاتے بھی ہیں، اسکل بھی سکھاتے ہیں۔ سر ان کا کیا رول ہے، وہ نظر نہیں آتے کہیں؟ جی اس طرح کے ادارے تو ہمارے ہاں بہت سارے بنے ہوئے ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ آپس میں کوارڈینیٹ نہیں کر پاتے۔ چائلڈ پروٹیکشن کا ادارہ بھی ہے، لیکن بیسیکلی ان کی توجہ زیادہ تر بچوں کو مختلف جرائم سے بچانے اور اس طرح کی فزیکل پروٹیکشن کی طرف زیادہ رہتی ہے۔ ان کی اسکل ڈیولپمنٹ یا ان کو تعلیم دینا یہ شاید اتنا افیکٹولی نہیں ہو رہا۔ جی سر۔ سر آپ اگر ایک ایجوکیشنل پروگرام بنانا چاہیں تو آپ کس طرح ڈیزائن کریں گے اس کو، وہ رسمی طریقے سے یا غیر رسمی طریقے سے ہو، ان کے عناصر کو یکجا کرنے کے حوالے سے؟ دیکھیے یہ انڈیویجول لیول پہ بات نہیں ہے تعلیمی نظام کی، یہ تو حکومتی سطح پہ حکومت اپنا رول پلے کرے۔ انڈیویجول کے کرنے سے وہ ایک سکول میں یا ایک ادارے میں تو اس کو نافذ کر سکتا ہے،
لیکن جب تک حکومتی سطح پہ جو محکمان تعلیم بنائے گئے ہیں وہ جب تک اس پہ غور نہیں کریں گے تب تک انڈیویجول لیول کے وہ ثمرات یا وہ بینیفٹس اس سے حاصل نہیں ہو سکتے. تو یہ ایک یونیفائڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے اور اعلیٰ سطح پہ ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایک اچھا مقاصد سے بھرپور نظام تعلیم بنے اور سلیبس بنے، نصاب بنے، تاکہ ہم ایک اچھی قوم تیار کر سکیں.